अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आप देखेंगे अता तरड़ को इरशाद भट्टी और हामिद मीर के सामने झूठ बोलना महंगा पड़ गया। हामिद मीर का कहना था कि अगर इमरान खान की आंख खुदा ना खास्ता जाया हुई तो तरड़ साहब आपका अगला ठिकाना अडियाला जेल होगी। इरशाद भट्टी इमरान खान का नाम लेते हुए अब दीदा हो गए। अता तरड़ का कहना था कि पीटीआई का काम रोना धोना है, इमरान खान की आंख को कुछ भी नहीं। बस नाजरीन ये कहना था, फिर इरशाद भट्टी और हामिद मीर भूल गए कि ये वफाकी वजीर है। तारड़ की तबाह कुन छितरोल। हामिद मीर के सख्त और कड़वे सवालात स्टूडियो मैदान जंग बन गया। आइए नाजरीन ये सनसनीखेज वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। ये आपसे मिलने वाली मोहब्बत है, आपकी मोहब्बत का शुक्रगुजार। ये है कि आज अलीमा खान साहबा की आंखों में आंसू देखकर, अभी मैं एक प्रोग्राम में यही बात कर रहा था कि आज अलीमा खान साहबा की आंखों में आंसू देखकर मुझे सूरह रहमान की आयत याद आ रही है। इरशाद बारी ताला है, कुल्लु मन अलैया फ़ान व यबका वजहु रब्बी का ज़ुल जलाल वल इकराम। सब चीज़ों ने फ़ना हो जाना है सिवाय अल्लाह ताला की ज़ात के, बारी ताला की ज़ात के। और अलीमा खान साहबा की आंखों में आंसू देखकर मुझे मियाँ मोहम्मद बख्श का वो शेर याद आ रहा है, दुश्मन मरे ते खुशी न करिए, सजना भी मर जाना, डीगर ते दिन होया मोहम्मद ओढ़क नु डूब जाना। हर इक़्तिदार, हर इख्तियार, हर दौलत, हर शोहरत, मतलब हर अरूज को ज़वाल है और हर ज़वाल को अरूज है। आखिरी जो आपका प्रोग्राम और हमारा हुआ था, और मैंने उस दिन भी बात की थी कि मेरी जो डॉक्टरों से बात हुई और जो पिम्स के डॉक्टरों ने के हवाले से चीज़ें सामने आई, उस हवाले से इमरान खान को ब्लड प्रेशर से, आँखों के प्रेशर से, खून गाढ़ा होने से ये ब्लॉकेज हो जाती है। और उस दिन भी कहा था कि आँख की बिनाई ज़ाया हो सकती है अगर बरवक्त तशख़ीस ना हो, बरवक्त इलाज ना हो, इस बीमारी का स्पेशलिस्ट डॉक्टर ना हो और जदीद मशीनरी ना हो जो इस बीमारी में इस्तेमाल होती है। अब सलमान सफदर साहब लिखते हैं कि जब तक इमरान खान साहब मेरे साथ बैठे रहे, उनकी आंखों से पानी बहता रहा और वो टिशू से आंखें साफ़ करते रहे। और इमरान खान ने बताया, जैसा आपने पढ़ के भी सुनाया, कि अक्टूबर 2025 तक उनकी आंख ठीक थी और आंख का मसला हुआ तो नज़रअंदाज किया गया। फिर हफ्तों तक उन्हें दोबारा उन्होंने शिकायत की तो कतरे दे दिए गए, और फिर जब बिल्कुल ही नज़र आना बंद होना शुरू हुआ तो पिम्स के डॉक्टर को लाया गया, इंजेक्शन लगाया गया और अब उनकी आंख 15% देख पाती है दाईं। मतलब ना बर वक्त तशख़ीस हुई, ना बर वक्त इलाज हुआ, ना वो इस मर्ज़ के स्पेशलिस्ट डॉक्टर थे और ना जदीद मशीनरी थी। मतलब एक मुजरमाना गफलत, जुल्म और इंतकाम। और दूसरी बात जो हमेशा से ये कहते हैं और आपने अभी भी पढ़ के सुनाया, कि जो कहते हैं कि इमरान खान को जेल में 5 स्टार सहूलतें मुयस्सर हैं। गर्मियाँ आ रही हैं, मेरा ख्याल है कि वो सारे शिफ्ट हो जाएं इस 5 स्टार जेल में। ओपन वाशरूम है 4x4 का, 10 कैमरे लगे हुए हैं और शदीद गर्मी जिसमें इमरान खान जैसा बंदा कह रहा है कि हब्स है, मक्खियाँ हैं, मच्छर हैं, कीड़े मकोड़े हैं और मच्छर भगाने वाला लोशन भी काम नहीं करता। और गर्मी, इतना गर्मियों में मेरा सेल जो है वो माइक्रोवेव ओवन बन जाता है। तो मेरा ख्याल है उस सेल में ज़रूर जाना चाहिए जिसमें इमरान खान जैसे मजबूत मैदे वाले आदमी गुजारनी चाहिए। तीसरी बात कि जो ये कहते हैं कि इमरान खान को, पहले तो अता तारड़ साहब और तलाल चौधरी साहब, उन्होंने जो कुछ फरमाया उनकी नज़र ये शेयर करना चाहता हूँ शहबाज शरीफ साहब समेत, कि वो अपने हक़ में जो इतनी सफाई देता है उसे कहो कि हमें सब दिखाई देता है। तो मेरा ख्याल है कि एक सिर्फ क्राइटेरिया रख लें, इमरान खान साहब को जो कुछ मिला हुआ है और जो कुछ पिछले दौर में, इमरान खान के दौर में नवाज शरीफ साहब को जेल में मिला था, शहबाज शरीफ साहब को मिला था, आसिफ अली जरदारी साहब को मिला था, वो रिकॉर्ड उठा के देख लें। जो एक्स्ट्रा मिला इमरान खान को ले लें, जो अगर कम मिला है तो वो इमरान खान को दे दें। नवाज शरीफ साहब की आपको पता है 3 अस्पताल, मेडिकल रिपोर्टें, और उसके बाद 8 हफ्ते के लिए घर जेल से और फिर लंदन इलाज के लिए। और आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ साहब का मुझे याद आ रहा है कि एक एहतसाब अदालत में उन्होंने शिकायत की कि ये मुझे ज़हनी टॉर्चर दे रहे हैं। एहतसाब अदालत के जज ने कहा क्या ज़हनी टॉर्चर दे रहे हैं? उन्होंने कहा कि मेरी खाने की ट्रे पहले ये जो मुशक्ती था ये टेबल पे रखता था, अब ये ज़मीन पे रख देता है जिससे मुझे झुकना पड़ता है, मेरी कमर में दर्द है।
दूसरा टॉर्चर कि जब नमाज का वक्त होता है तो मेरी कुर्सी किबला रुख कर दी जाती थी, अब नहीं की जाती। तो जेल के वो उस साहब अदालत के जज ने कहा कि ये ज़हनी टॉर्चर ख़त्म करें। फिर एक मुस्लिम लीगी गालिबन साद रफ़ीक साहब थे जिन्होंने कहा कि मुझे कच्चा अंडा और ठंडा स्लाइस दिया गया, जिस कमरे में मैं होता हूँ उस कमरे से सीमट गिरता है। और फिर हार्ड गद्दा भी एक ने कहा कि मुझे हार्ड गद्दा दिया, एक ने कहा मुझे अदालत में ले जाया जाता है तो वो पुरानी गाड़ियों में ले जाया जाता है। तो ये जो सहूलतें दी हैं उन सहूलतों से मवाजना कर लें, अगर कम है तो ज़्यादा दे दें। अच्छा मैं उस पर आता हूँ। दो बातें बड़ी मज़े की, एक कि इमरान खान ने मांगा क्या इस रिपोर्ट में सुप्रीम कोर्ट से। मैंने ये नहीं कहा नवाज शरीफ साहब की तरह कि मैं सीनियर सिटीज़न हूँ, मेरे प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, मैं असाबी दबाव में हूँ, मुझे सडन डेथ का ख़तरा है, रहम किया जाए। पहला क्या कहा कि मुझे दांत का मसला हुआ था, कान का मसला हुआ था और अब आँख का मसला हुआ है, मेरे ज़ाती मुआलिज से मेरा चेकअप करवाया जाए जो गालिबन होना चाहिए। और एक दूसरा मेरे वकीलों और मेरे बेटों से बात करवाई जाए और मुलाकात करवाई जाए। और तीसरा मुझे किताबें पढ़ने के लिए दी जाए। यकीनन किताबों का तो पिछलों का कोई तल्लक नहीं था, लेकिन ये आखिरी जुमला कमाल का जुमला है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे किसी चीज़ की ख्वाहिश नहीं, मुझे वो चीज़ें दे दी जाएं जिससे मैं ज़िंदा रह सकूं या मेरी बका कायम रह सके, मतलब मेरे ज़िंदे रहने के लिए काफ़ी हूँ। तो कहने का मकसद ये है मेरे भाई कि कल मुझे भाई इमरान खान के दौर में जो एक चीज़ हुई जिसका मुझे दुख है वो क्या थी, वो ये थी कि जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे, जब बाद में हमें पता चला, और मैंने इमरान खान साहब से एक मरतबा पूछा भी था, जब नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मेरी उनसे बात करवाई जाए तो बात नहीं करवाई जेल के सुप्रीडेंट ने। आज इस जेल के सुप्रीडेंट की तरह गफलत की इंतकाम लिया और मुजरमाना एक्ट किया। तो कहने का मकसद ये है कि अगर उस वक्त ये एक एक बंदा, तलाल चौधरी साहब, ये अता तारड़ साहब और ये सारे के सारे तड़प रहे होते थे और हम इनके आंसुओं के साथ हमारे आंसू बह रहे होते थे और ये कहते थे कि ये हो गया, कहाँ गया वो जो कहते थे कि नवाज शरीफ साहब को हुसैन नवाज का आया था कि जहर दे दिया गया, इसका हम तहकीक करेंगे। वो नवाज शरीफ साहब की तरह लाहौर, कराची, इस्लामाबाद के डॉक्टरों को एक छत के नीचे इमरान खान ने कहा ना जमा करो, मेरे डॉक्टर से मिलाया जाए। आज इमरान खान की आंख 15% रह गई है, उनके बेटों से उनकी बात नहीं करवाई जा रही, बेटों को वीज़ा भी नहीं दिया जा रहा, ऊपर से फैमिली की मुलाकातें बंद है, वकला की बंद है। आप मुझे इन सारों को जो ये सारे कह रहे हैं इनको इन हालात में रखा जाए कुछ दिनों के लिए, अल्लाह ना करे किसी पे कोई बुरा वक्त आए या इन पे भी दोबारा आए, लेकिन ये तय है। ये हमारे दोस्त कुछ कहते थे ना कि जो कुछ इमरान खान ने किया है वो भुगत रहा है, मान लिया, लेकिन जो कुछ ये कर रहे हैं ये कैसे भुगत पाएंगे? ये नहीं भुगत पाएंगे, क्योंकि ये अपनी औकात, अपनी हैसियत, अपनी जो उनका भुगतने का उनकी बर्दाश्त है, इससे ज्यादा कुछ कर चुके हैं। ये नहीं भुगत पाएंगे, ये रोएंगे ऊंची ऊंची चीखों के साथ और ये हम सारे सुनेंगे। अगर इस 5 स्टार माहौल में किसी को फैमिली, डॉक्टरों, बेटों से मुलाकात की इजाजत ना हो, उसकी सेहत गिर रही हो, तो फिर वो खजूरें और वो जो। जी नाज़रीन, आपने इरशाद भट्टी की गुफ्तगू सुनी, अब हम अता तारड़ की गुफ्तगू सुनते हैं कि अता तारड़ जो हैं वो क्या जवाब देते हैं या उनका क्या मौक़िफ़ है। दोनों की गुफ्तगू सुन के आप भी अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर किया करें। शुक्रिया। लीगल वैल्यू क्या, क्योंकि ये तो कुछ सहाफ़ियों के साथ उनकी गुफ्तगू है, कुछ सहाफ़ी कह रहे हैं उन्होंने बात की है, कुछ सहाफ़ी कह रहे हैं नहीं की। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये खान साहब का जो एतराफ़ी बयान है या इकबाल जुर्म है, ये कंसिस्टेंट है 9 मई के वाक़यात के साथ। और जो हम बात करते रहते थे कि खान साहब की तीनों मोहतरम बहनें जो हैं वो मौके पर मौजूद थीं कोर कमांडर हाउस के बाहर, उनके भांजे हसान न्याजी साहब वहाँ मौजूद थे, उनके रहनुमाओं को देखा जा सकता था ये कहते हुए कि आप अपने अपने टारगेट पर पहुँचें, आपको बताया गया है आपने क्या करना है, आप पहुँचें वहाँ पर जाकर अपना काम करें। तो मैं ये समझता हूँ कि ये आज उस केस का एक कंक्लूजन की तरफ ये मामला जा रहा है, क्योंकि इससे पहले कहा गया कि जी ये खुद करवाया गया है, हमें रोका क्यों नहीं गया। और एविडेंस जितनी भी थी, वो वीडियो एविडेंस थी, वो फोरेंसिक एविडेंस थी, वो मोबाइल टावर से अगर लोकेशन ली गई तो तमाम रहनुमा वहाँ मौजूद थे, आइडेंटिफाई किए जा सकते थे, वीडियो बयान मौजूद थे। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि आप वकील भी हैं कि ये जो अखबारों में हेडलाइन लगी है
یہ کورٹ میں کیسے پیش دیکھیں یہ گرافک ٹیسٹ یہ ہے کہ میں آپ کی سننے والوں کے لیے دیکھنے والوں کے لیے بتا دوں کہ اس سے پتہ لگ جاتا ہے کہ انسان جھوٹ بول رہا ہے یا سچ بول رہا ہے. اور اس میں وہ جو آپ کی نبض کو ٹریک کرتے ہیں جو وہ لگتی ہیں مشین, وہ یہ بتاتی ہے کہ آپ کا ہارٹ ریٹ کتنا اوپر گیا, پلس کتنی ہائی تھی. تو یہ تو اب لیگلی تو پولیگرافک ٹیسٹ کے ذریعے, اور جو تحقیقاتی ادارہ ہے جس پولیس نے یہ تفتیش کرنی ہے اس کے سامنے جب یہ بیان لینے آج گئے ہیں تو پھر بیان یہ ٹیسٹ دینے سے انکار کیوں کیا؟ پولیگرافک ٹیسٹ نہیں ہوا. جی نہیں ہوا. یہی تو بات ہے کہ ایک طرف آپ اعترافی جو ہے وہ بیان دیتے ہیں, پھر جب تحقیقاتی ادارے پولیگرافک ٹیسٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ آپ دینے سے انکار کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ایک طرف اپنے سپورٹرز کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ ہاں ہم نے یہ کروایا تھا, ڈٹ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ, اور دوسری طرف جب قانونی بات آتی ہے اور تحقیقاتی ادارے یہ بات آپ سے کرتے ہیں تو وہ بات آپ کرنے سے انکاری ہیں. تو یہ دوگلا معیار نہیں ہونا چاہیے. اتنی ہمت کریں, جرت کریں کہ جو اخبار میں بیان لگوایا ہے وہ تفتیش کرنے والے افسر کو بھی دیں. تردید ہو گئی ہے عمران خان صاحب. دیکھیں ایک اعتراف عمران خان صاحب نے کیا, ایک اعتراف محترم لطیف کھوسہ صاحب نے کر دیا. انہوں نے جب 12 اکتوبر 99 سے کمپیئر کیا 9 مئی کو, تو یعنی ڈیزائن تو یہی تھا نا کہ ہم حملہ کریں گے, کیاس پیدا ہوگا, کوئی گروپ ٹیک اوور کرے گا اور معاملات جو ہے ملیا میٹ ہو جائے گا. دیکھیں نا یہ تو 12 اکتوبر سے کمپیئر کر رہے ہیں نا, انہوں نے پورا 99 کا نقشہ کھینچا. تو ہم تو یہ کہتے آئے ہیں کہ یہ چاہتے تھے کہ حکومت کا اس وقت جو ہے وہ تختہ الٹ دیا جائے جہاں جہاں جو بیٹھا ہے. اور یہ وزیر اعظم صاحب بھی یہ بات کر اور آپ کے خیال میں ان کا کسی گروپ سے رابطہ بھی تھا؟ میں اب دیکھیں یہ تو یہ بتا سکتے تھا کہ نہیں, مگر یہ جو اگزامپل انہوں نے دی ہے اب میں کیا کہہ سکتا ہوں. یہ تو آج لگتا ہے کہ یوم اعتراف ہے آج, ایک لیڈر کا سسٹم کو ڈی ریل کرنے اور ملک کے اندر کیوس پیدا کرنے کی وہ ایک کوشش تھی. اور راجہ صاحب بھی میرے استاد ہیں, میں نے قانون پڑھا ہے ان سے, تو کیا یہ اچھا ہوتا کہ راجہ صاحب کہتے ہیں کہ اور یہ آپ کے استادوں کے استاد ہیں؟ یہ ہمارے استادوں کے استاد ہیں, یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمارے بزرگوں کے پاس یہ 67 میں پیش ہوتے رہے ہیں اور ہم تو ان کے بچوں کے ساتھ پڑھے. تو بات یہ ہے کہ کیا یہ اچھا ہوتا کہ راجہ صاحب آتے باہر اور کہتے یہ پولیگراف ٹیسٹ ہوا ہے اور میرا لیڈر بالکل اس میں سچا نکلا ہے, یہ بیان بالکل سچا تھا. اب یہ وضاحت کر دینا بیان کی, میں نے یہ نہیں کہا تھا, سیاق و سباق سے ہٹ کے پیش کیا گیا, میرا مطلب یہ نہیں تھا, میرا مطلب وہ تھا. بات تو آپ نے کر دی, اعتراف آپ کر چکے, اب آپ اس کی 100 توجیہ دیں, 100 وضاحتیں پیش کریں. بیان آپ کا موجود ہے, اپنی جگہ موجود ہے. پاکستان کے سیاستدانوں کو غدار قرار دینے کا, اور اب یہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان پر وہی سلسلہ جو ہے وہ دوبارہ رپیٹ کیا جا رہا ہے. تو کیا آپ کے خیال میں یہ ایک پرانی روایت کو آگے نہیں بڑھایا جا رہا جس کا پہلے کوئی فائدہ نہیں ہوا؟ فاطمہ جناح والے کو تو سب سے پہلے عمر ایوب کو کنڈیم کرنا چاہیے. اس کو اون بھی کریں, کنڈیم بھی کریں, آ کے فلور آف دا ہاؤس بات کریں, میں ان کو دعوت دیتا ہوں. کھوسہ صاحب نے اچھی بات کی, اس کو کنڈیم کریں آ کے. وہ کیوں کریں, میں کنڈیم کر رہا ہوں, ایک ہی بات ہے. نہیں وہ ان کا ڈائریکٹ نہیں, وہ کیوں کریں, وہ پوتے ہیں نا جی. آپ جواب دیں اپنے نانا کے دادا کے. میں بالکل دوں گا جی, بیٹھا ہوں اور حلفن دوں گا, قرآن کے اوپر دوں گا اگر آپ کہیں گے. تو بات یہ ہے کہ آپ نے ملکی تاریخ کے اندر دیکھا جس طرح بھی لوگوں نے سختیاں برداشت کی. یہ کھوسہ صاحب کی فارمر جماعت جب یہ تھے وہاں بھی بہت لوگوں نے سختیاں برداشت کی. دیکھیں کسی نے ملک پہ وار نہیں کیا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ میں نہیں رہوں گا تو ملک ٹوٹ جائے گا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ نکلو اور خان نہیں تو پاکستان نہیں, کسی نے یہ نہیں کہا. نواز شریف بستر مرگ پہ اپنی اہلیہ کو چھوڑ کے آئے, دکھ برداشت کیا. جس دن ان کی والدہ کی وفات ہوئی, شہباز شریف سے جرا کر رہا تھا اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کا جج, ہم روئے نہیں, ہم نے چیخیں نہیں ماری, ہم نے مظلومیت کا ہم چپ رہے. ہم نے کہا کوئی بات نہیں, پارٹ اینڈ پارسل ہے, ہمارا تو جرم بھی کوئی نہیں تھا. ادھر آپ توشہ خانہ کا بھی کیس کریں, 190 ملین پاؤنڈ کا بھی کیس کریں, اس کے بعد آپ سائفر کا بھی کیس کریں, آپ پہ اربوں روپے کی کرپشن کی بھی الزامات ہوں اور ان کیسز میں سہولت کاری بھی جاری ہو, اور اس کے بعد آپ سہولت کاری سی یو کی کچھ باقیات بھی تو ہوتی ہیں نا. اچھا ہاں, تو گڈ ٹو سی یو کی باقیات. آپ کا خیال ہے کہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی کچھ باقیات ابھی جوڈیشری میں ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں لوگ فین فالوئنگ ہے نا, وہ سیلیبریٹی کو سارا اور نظر سے دیکھتے ہیں, تو ظاہری بات ہے دل کے جذبات ہیں, کچھ سوشل میڈیا کے بھی پریشرز ہوتے ہیں. مگر ہیونگ سیڈ دس, جس پہ غدار کا لیبل لگا ہے, مجھے بتائیے کس نے کہا کہ آگ لگا دو, جلا دو, مار دو, ٹھوک دو, الٹا لٹکا دو؟ کس نے کہا کہ پی ٹی وی کے اندر گھس جاؤ اور ایک دوسرے کو مبارک دی, ہم نے آج توڑ پھوڑ کر دی؟ دیکھیں جمہوری رویے تھے, جمہوری لیگسی تھی. یہ کبھی نہیں تھا کہ میں نہیں تو پاکستان نہیں. یہ پہلی دفعہ نعرہ لگایا کہ میں نہیں تو پاکستان نہیں, اور اس کا عملی مظاہرہ بھی لگایا. کس نے لگایا میں نہیں تو پاکستان نہیں؟ یہ دیکھیں نا جو خاندانہ گلزار صاحبہ نے کہا, عمران خان صاحب کا ایک بیان ہے, وہ میں آپ کو ویڈیو بھیجوں گا, آپ چلوا دیجیے گا. انہوں نے کہا کہ کیسے چلاؤں گا اگر میں نہ رہا, عمران خان کی ویڈیو میں کیسے چلاؤں؟ میں چلانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے جی, اگر میں نہ رہا تو یہ خدا نہ خواستہ ملک کے ٹکڑے ہو جائیں گے. یہ ان کا اپنا بیان ہے. تو یہ دیکھیں نا, کوئی اپنی بقا کو, پاکستان کا ایک پولیٹیکل ورکر ہوتے ہوئے میں یہ کہوں گا, کوئی سیاسی لیڈر, کوئی سیاسی جماعت
پاکستان سے بڑی نہیں ہے. پاکستان یہ بات تو پہلے صحیح ہے. اور پھر سیاسی obviously انہوں نے سپریم کورٹ کے آرڈر کے حوالے سے یہ بات کی, اور سپریم کورٹ کے آرڈر میں دیکھیں بن مانگے ریلیف دیا جانا, وقت کے دھارے کو واپس موڑ دینا, ان ایم این ایز کا کورٹ کے سامنے موجود نہ ہونا, بن مانگے ایک ایفیڈیوٹ. اس دن میں نے کہیں پڑھا, انہوں نے کہا جی عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ جاؤ تو بڑا کچھ ملتا ہے, انہوں نے کہا جی ایک اور عمارت کے سامنے جاؤ تو بن مانگے بھی مل جاتا ہے. ریلیف مانگا تھا, طریقے انصاف کا ریلیف کسی نے نہیں مانگا. نہ وکیل ہے, نہ دلیل ہے, نہ نظیر ہے, نہ اپیل ہے. یعنی آپ نہ وکیل ہے, نہ دلیل ہے, نہ اپیل ہے. یہ شعر پورا مکمل کر دیتا ہوں. ہیں عجب روش کی عدالتیں اور نرالے ہی ڈھپ کے ہیں فیصلے, نہ نظیر ہے, نہ وکیل ہے, نہ اپیل ہے, نہ دلیل ہے. لا منسٹر کون تھا کے پی کے میں؟ مطلب کیئر ٹیکر لا منسٹر ایک رہے ہیں. بہرحال مشرف کا ایک کے پی کے لا منسٹر کون تھے؟ ایک مارشل لا میں لا منسٹر رہے ہیں. چلیں وہ اب ایک سٹنگ جج ہیں. اچھا یہ اگر بات کریں گے تو بڑے, ہم تو اس کی وضاحت کر چکے, اس پہ معذرت کر چکے, کہہ چکے کہ غلطی تھی, مگر یہ ہمت کرے نا عمر ایوب بھی آ کے مذمت کرے, شاہ محمود قریشی صاحب بھی آ کے معافی مانگے, کہیں کہ جی یہ غلط تھا جو ہم نے کیا. ٹھیک ہے, مانتے اس بات کو, آپ کی بھی صفحے بھری پڑی ہیں. لیکن شاہ محمود قریشی صاحب نے اپنے حالیہ عمل سے پچھلے اپنے اور اپنے بزرگوں کے بہت سے گناہوں کی تلافی نہیں کر دی. اس کا اظہار بھی کیا جائے نا, کریں اظہار, کہیں جی وہ غلطی تھی ہماری, بڑی غلطی. کہ میرے والد صاحب جو جنرل ضیاء الحق کے دور میں پنجاب کے گورنر بنے تھے تو غلط بنے تھے. بالکل کہیں. اور عمر ایوب صاحب کیوں نہیں کہ عمر ایوب صاحب چڑھ جاتے ہیں. جی ناظرین اکرام, آپ نے وفاقی وزیر عطا تارڑ اور ارشاد بٹی اور حامد میر صاحب کی گفتگو سنی. ناظرین یہ ویڈیو ہم آپ کے لیے ایڈٹ کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی سے اچھی خبر مل سکے. ارشاد بٹی کا کہنا تھا کہ عمران خان کے ساتھ جو زیادتی ظلم ہو رہا ہے یہ آپ لوگوں کے بھی ساتھ ہوگا. اگر آج حکومت آپ کی ہے تو کل حکومت جو ہے وہ عمران خان کی یا کسی اور کی بھی ہو سکتی ہے. ناظرین حامد میر کا کہنا تھا کہ حکومتیں جو ہیں وہ سدا کسی کی بھی نہیں رہتی, کیونکہ وقت چینج ہوتا رہتا ہے, اور آج تک کوئی بھی حکومت جو ہے نا, مشرف کا کتنا بڑا دور تھا مگر وہ بھی نہیں رہا. ناظرین یہ لوگ جب اقتدار میں آ جاتے ہیں تو ان کے اندر ایک فرعونیت آ جاتی ہے, اس کی وجہ سے ناظرین یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم نے بھی اپوزیشن میں جانا ہے. جب ناظرین یہ اپوزیشن میں جائیں گے اور ان کے ساتھ جو یہ معاملات ہوں گے, اس وقت سے ان کو ڈرنا چاہیے. ارشاد بٹی صاحب عمران خان صاحب کا نام لیتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے. ارشاد بٹی نے قرآن پاک کی آیت بھی پڑھی اور ارشاد بٹی نے کہا کہ بد دشمن مرے تے خوشی نہ کرو, ایک دن سجنا بھی مر جانا. یہ بالکل انہوں نے درست بات کی ہے. اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ اب آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کی آنکھ تقریباً 3 مہینے سے خراب ہے, مگر یہ حکومت اتنی نااہل ہے, یہ جیل انتظامیہ کی غفلت ہے کہ انہوں نے عمران خان کا کسی اچھے ہاسپٹل سے چیک اپ نہیں کروایا. ہر قیدی کا حق ہوتا ہے ناظرین, قیدی کے بھی حقوق ہوتے ہیں اور قیدی کے حقوق جو ہے سلف نہیں کرنے چاہیے. اگر عمران خان نے اپنے دور میں یہ کہا تھا کہ میں نواز شریف کا اے سی اتروا دوں گا تو وہ بھی غلط تھا, مگر آج جو عمران خان پاکستان کا ہیرو ہے, پاکستان کے لیے اس نے صرف کیا ناظرین, وہ پاکستان کا وزیر اعظم ہے اور اس کے ساتھ یہ زیادتی جو ہو رہی ہے یہ نہیں ہونی چاہیے. دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کو نہ تو احتجاج کرنے کی اجازت ہے, نہ پی ٹی آئی کو دھرنا دینے کی اجازت ہے, نہ پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کی اجازت ہے. آپ کو پتہ ہے جب سہیل افریدی صاحب لاہور آئے تو ان کے ساتھ کیا ہوا. عمران خان کا کوئی ایسا مطالبہ نہیں ہے جو خلاف آئین ہو یا جو آئین کے مطابق ٹھیک نہ ہو. عمران خان صاحب یہی کہتے ہیں کہ بھئی میرا جو علاج ہے وہ میرے اپنے ڈاکٹر جو میرا معالج ہیں ان سے کروایا جائے یا کسی اچھے ہاسپٹل سے کروایا جائے, کیونکہ جو سرکاری ہاسپٹل ہے اس کے اوپر ان کو اعتماد نہیں ہے. ان لوگوں کی بھی مجبوری ہے, یہ لوگ نوکر ہیں. یہ جو حکومت ہے آپ کو پتہ ہے کس طریقے سے بنی گئی, فارم 47 کی بنیاد پر دھاندلی کے ذریعے یہ حکومت بنی, اور جب دھاندلی کے ذریعے حکومت بنتی ہے اور جو لوگ بناتے ہیں ان کا صرف ان لوگوں نے آرڈر ماننا ہوتا ہے اور ان کے پاس اتنے اختیار نہیں ہوتے کہ یہ اپنے سے کچھ کر سکیں. بدقسمتی سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ جس جماعت کی 17 سیٹیں تھی وہ آج حکومت کر رہی ہے, اور جس جماعت کی اکثریت تھی آج اس کا جو لیڈر ہے, جو اس کا قائد ہے, وہ آج اڈیالہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کی تصویر پر پابندی ہے, اس کا نام لینے پہ پابندی ہے. جتنی ناظرین یہ پابندیاں لگائیں گے عوام اتنا زیادہ نام لے گی. آپ کو پتہ ہے کہ ان لوگوں نے پی ٹی آئی سے اس کا جو ہے نشان چھینا, مگر عوام نے بینگن اور لوٹے پر مور لگا کے یہ ثابت کر دیا کہ
عوام جو ہے جس کو یعنی کہ پسند کرے گی وہی حکمران بنے گا. اخلاقی طور پر تو عمران خان جیت چکے ہیں مگر فارم 47 کے ذریعے یہ حکومت بنی. ناظرین دعائے اللہ تعالیٰ پاکستان کو ایک ایسا لیڈر دے جو پاکستان کو آگے لے کے چلے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں. آپ کی محبت کا شکر گزار ہوں.